أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ذو الباق بردي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله حمد و صلاة کے بعد اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اِنَّا اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ بے شک سب سے پہلا گھر جو بنایا گیا لوگوں کے لیے یعنی لوگوں کی عبادت کے لیے حج کرنے کے لیے عمرے کے لیے طواف کے لیے اور اجر و ثواب کے لیے فرمایا للذی ببکہ وہ ہے جو مکہ میں ہے اور اس کی شان کیا ہے فرمایا مبارکم وہدا للعالمین بہت برکت والا ہے وہ گھر بڑی برکتوں والا گھر ہے اللہ نے اس کو مبارک بنایا ہے اور سارے جہانوں کی ہدایت ہے خدا للعالمین جہاں بھر کے جو مسلمان ہیں دنیا بھر کے مسلمان خواہ مشرق میں رہتے ہوں یا مغرب میں رہتے ہوں شمال میں ہوں جنوب میں ہوں جہاں بھی رہتے ہوں جس رنگ رسل سے تعلق رکھتے ہوں سب کے لیے یہ گھر ہدایت والا ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مقدس گھر خانہ کعبہ کا ذکر فرمایا اور اس کی عظمت اور شان کو ہمارے سامنے بیان فرمایا یہودی یہ کہتے تھے کہ یہ جو تم نے بیت المقدس کو چھوڑ دیا اور تم نے اب مکے کے کعبہ کو اپنا قبلہ بنا لیا تو تم لوگوں نے جو افضل چیز تھی اور جو بہتر گھر تھا اور جو فضیلت والا گھر تھا اس کو چھوڑ دیا اور جس کی ویلیو کم تھی جس کا درجہ اور رتبہ کم تھا وہ اس کو اپنا قبلہ بنا لیا یہ تم نے کیا کیا یعنی وہ اعتراض کرتے تھے اور بیت المقدس کی طرف توجہ دلاتے تھے اور بیت المقدس کو اس گھر سے افضل سمجھتے ہیں یقیناً بیت المقدس کی بھی فضیلت ہے اور مسلمانوں کا قبلہ اول بنا کچھ عرصے کے لیے اور وہاں سے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ وابستہ ہے اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں تشریف لے گئے معراج کی رات آپ نے وہیں سے اپنے سفر کے دوسرے مرحلے کا آغاز فرمایا اور وہاں تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت فرمائی نماز ادا فرمائی مسلمانوں نے اس کو فتح کیا اور اس کی عظمت و شوکت کو بحال کیا اور آج تک وہاں نمازیں ہو رہی ہیں عبادت ہو رہی ہے بڑے بڑے اجتماعات ہو رہے ہیں اور اس کے لیے یہ بھی بتایا گیا کہ وہاں جا کر نماز پڑھنے کی بھی فضیلت ہے اور تین مسجدیں ہیں جن کی طرف رخت سفر باندھنا چاہیے اور اس کے علاوہ ساری مسجدیں برابر ہو جاتی ہیں تین مسجدیں ہیں ایک مسجد حرام ہے مسجد نبوی ہے اور یہ تیسری مسجد اقصی بیت المقدس ہے تو ہمارے یہاں اس کی فضیلت ہے مگر یہود نے کہا کہ نہیں کعبے سے بھی زیادہ افضل ہے اور تم نے غلط کیا ہے وہ بیت المقدس کو چھوڑ دیا اور کعبے کو اپنا قبلہ بنا دیا
تو اللہ نے اس کا جواب دیا ان اول بیت وضع للناس، نہیں یہ جو کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں، بے شک سب سے پہلا گھر وہ کعبۃ اللہ ہے، للذی ببکہ جو مکے میں ہے یہ ہے پہلا گھر. یہاں پہلے سے مراد حقیقت میں پہلا ہونا بھی ہے اور افضلیت میں پہلا ہونا بھی ہے، تاریخی اعتبار سے بھی سب سے پہلا گھر یہی ہے اور افضل ہونے کے اعتبار سے بھی سب سے پہلے یہی آئے گا، اسی کو کہیں گے. تو اس لیے ہمیں انا اول بولتے ہیں، انا سے شروع کیا انا، اور عربی زبان میں لفظ انا یہ بے شک کے معنی میں آتا ہے، بے شک انڈیڈ یعنی کوئی شک شبہ نہیں، ویریلی انا. کیوں کہا جاتا ہے انا؟ یہ اس وقت کہا جاتا ہے جب کوئی انکار کرنے والا موجود ہو، جب کوئی شبہ کرنے والا موجود ہو، جب کوئی اختلاف کرنے والا موجود ہو، تو اللہ تعالیٰ اپنے پاک کلام میں اس چیز کی رعایت فرماتے ہوئے کہ سامنے سے انکار ہو رہا ہے، اب وہ اپنے کلام کو بڑے محکم انداز میں شروع کرتا ہے اور ایسے کلمات کے ساتھ جس سے کہ اس کلام کے اندر معنی میں اس کی شدت اور تاکید پیدا ہو جائے اور انکار کرنے والے کا منہ کالا ہو جائے، اس کا منہ پھر جائے اور اس کو دو ٹوک جواب مل جائے کہ سن لو، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب سے پہلا گھر، سب سے افضل گھر وہ کعبۃ اللہ ہے. یہ جواب دیا ان اول بیت وضع للناس، لوگوں کے لیے بنایا گیا. بیت، بیت کہا، بیت کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ گھر کے. لفظ بیت عربی میں گھر کو کہتے ہیں، تھوڑی بہت عربی تو وہ سلوک جان لیتے ہیں، اور اردو زبان میں یہ بڑا فائدہ ہے کہ اس میں عربی کے الفاظ بھی ہیں، قرآن کے الفاظ بھی ہیں، حدیثوں کے الفاظ بھی ہیں، ہمارا جو دین ہے دینی اصطلاحات اس کے الفاظ بھی ہیں ہماری زبان میں، اردو زبان میں. اس زبان کو ہاتھ سے جانے مت دیں، اس کو ضرور سیکھیں اور بچوں کو سکھائیں. اب مجھے یہ بھی کہنا پڑ رہا ہے، ایک زمانے میں ہم کہتے تھے عربی سیکھو، عربی بچوں کو سکھاؤ، اب یہ نوبت آ گئی کہ اب یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اردو سیکھو اردو بولنے والوں سے، اردو بولنے والوں سے اب آگے جا کے یہ کہنا پڑے گا کہ اردو سیکھیں، اپنے بچوں کو سکھائیں. کیونکہ بہت سے اسکولوں میں، کالجز میں، جامعات میں، سرکاری اور پرائیویٹ اداروں میں اردو کا بائیکاٹ ہے، اردو نہیں پڑھاتے. عجیب لوگ ہیں. بھلے یہ میرا ٹاپک نہیں ہے، ضمناً عرض کر رہا ہوں توجہ دلانے کے لیے، اور ہم اردو کی رسم الخط کو بالکل بھلاتے چلے جا رہے ہیں، اس کے جو الفابیٹس ہیں وہ بدل رہے ہیں بہت تیزی سے، رسم الخط بدل رہا ہے اور جو عربی کے کلمات اردو میں ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں. اس سے ہمارا نقصان یہ ہوگا، اگر انگریزی سیکھنے سے ہمیں دنیا کا فائدہ حاصل ہوتا ہے اور دنیا میں ہم آگے بڑھتے ہیں، تو اردو کو ضائع کرنے سے دین میں ہمارے جو فہم ہمیں ملتا ہے اور دینی الفاظ جو ہم سمجھتے ہیں اس کا نقصان ہو، سب سے بڑا نقصان. باقی اور تو اپنی جگہ، لیکن جو سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ قرآن و حدیث سے جو تھوڑے سے ہم قریب ہوتے ہم اس سے پھر اور دور ہو جائیں گے، اور یہ الفاظ ہمیں پھر کچھ بھی ہمیں سمجھ نہیں آئے گا کہ دین میں یہ لفظ کیا ہے. تو بیت کا لفظ اردو میں بھی بولا جاتا ہے، دار کا لفظ بھی عام طور پہ استعمال ہوتا ہے. تو بیت گھر کو کہتے ہیں، دار بھی گھر کو کہتے ہیں اور منزل بھی گھر کو کہتے ہیں. یہ سب عربی کے الفاظ ہیں، اور اردو میں بھی دیکھیں منزل تو بہت ہی زیادہ استعمال کرتے ہیں ہم. تو بیت اللہ کہا جاتا ہے، صرف بیت اللہ، دار اللہ نہیں کہتے، دار اللہ نہیں کہتے. حالانکہ دار کے معنی بھی عربی میں گھر کے آتے ہیں، اور اسی طرح منزل اللہ بھی نہیں کہتے.
اللہ کا بیت کہیں گے، اللہ کا گھر، اللہ کا دار نہیں کہیں گے، اللہ کی منزل نہیں کہیں گے. اس کی وجہ ہے ان تینوں الفاظ میں تھوڑا تھوڑا فرق ہے. بیت کہتے ہیں عربی میں ایسے چار دیواری والے ایسے کمرے یا ایسے مکان کو، ایسی جگہ جس میں چار دیواری ہو اور اس کے اوپر ایک چھت پڑی ہوئی ہو، اس کو بیت کہتے ہیں. اور جس میں آدمی زیادہ تر رات گزار لے، رات میں قیام کر لے مگر زیادہ عرصے تک نہ ٹھہرے. عرضی قیام، رات گزارنا، اسی لیے عربی میں اسی لفظ سے باتا یبی تو بنا، جس کے معنی رات گزارنا، رات بسر کرنا. تو بیت کہتے ہیں ایسی چار دیواری کو جس کے اوپر ایک چھت ہو اور اس کے نیچے آدمی زیادہ زیادہ ایک رات گزار لے. دار تھوڑا سا وسیع ہوتا ہے. دار ایسے گھر کو کہتے ہیں جس کے اندر صحن بھی ہو، بڑا ہو، اس کے اندر صحن وغیرہ دیگر چیزیں ہوں، اور جو ضروریات کی چیزیں جو انسان کو چاہیے، کچن وغیرہ، اسٹور، جو بھی ضرورت کے اور بھی اس کے گوشے بنے ہوئے ہوں، تو اس کو دار کہتے ہیں. اور منزل جو ہوتا ہے، منزل وہ جس کا، جس کے ساتھ پھر وہ استبل ہوں، جانوروں کے کھڑا کرنے کی جگہ ہو، باہر بسی کشادہ جگہ ہو، آج کل پارکنگ وارکنگ یہ اس طرح کی چیزیں ہوں، تو یہ پھر اور وسیع ہو گیا منزل. تو دیگر چیزوں کے لیے بھی انتظام ہو تو پھر وہ منزل ہے، پوری ٹھہرنے کی جگہ، پورا رہنے سہنے کی جگہ آرام سے. تو اس طرح جیسے جیسے چیز میں وسعت آتی رہی معنی میں، اسی طرح الفاظ بھی بدلتے رہے. تو جس کو ہم بیت اللہ کہتے ہیں، وہاں صحن وغیرہ بھی نہیں ہے اور وہاں انسانی ضرورت کی چیزوں کا معاملہ بھی نہیں ہے، وہ اللہ کا گھر ہے، وہاں صرف عبادت ہوتی ہے. اور اس کے اندر بھی اگر کوئی جائے گا تو وہ کچھ دنوں کے لیے، یا کچھ دن تو زیادہ ہیں، کچھ ساتوں کے لیے رکے گا، ایک آدھ رات ٹھہرے گا، پھر آ جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ اس کو بیت کہیں گے کیونکہ چھت ہے. اچھا، چھت بھی بعد میں ڈالی گئی، اس سے پہلے چھت نہیں تھی. یہ پہلے جو بنا سب سے پہلے تو خالی چار دیواری تھی. اس کے بعد پھر جب قریش مکہ نے بنایا اس کو، جب قریش مکہ نے اس کو تعمیر کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ سے کچھ سال پہلے، جب آپ کی عمر مبارک 35 سال تھی اور 40 سال میں آپ نے دعوی نبوت فرمایا، بعثت ہوئی، تو اس وقت قریش مکہ نے اس کو تعمیر کیا تھا. اللہ فرماتا ہے ان اول بیت وضع للناس، بے شک سب سے پہلا گھر جو بنایا گیا لوگوں کے لیے، للذی ببکتا، وہ جو مکہ میں ہے، بھارت کو لمبا کیا اور طول دیا. فرمایا للذی ببکتا، وہ جو مکہ میں ہے، وہ جو مکہ میں ہے. یعنی اس اہتمام کے ساتھ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بتا دیا جائے کہ تم جس گھر کی بات کر رہے ہو، وہ گھر یعنی بیت المقدس، وہ اول نہیں ہے، اول وہ ہے جو مکہ میں ہے، جو مکہ کے اندر بنایا گیا، شہر مکہ کے اندر بنایا گیا ہے، سب سے پہلا گھر وہی ہے. اور اس کی شان یہ ہے کہ وہ مبارک بھی ہے اور برکت والا بھی ہے، مبارک بھی ہے اور ہدایت بھی ہے، سارے عالموں کے لیے ہدایت ہے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بخاری شریف میں حدیث ہے، فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، سب سے پہلا گھر کون سا بنایا گیا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا خانہ کعبہ. اور پھر میں نے عرض کیا تو دوسرا گھر کون سا بنایا گیا؟ آپ نے ارشاد فرمایا مسجد اقصا. میں نے عرض کی یا رسول اللہ، ان دونوں کے درمیان فاصلہ کتنا ہے، مدت کتنی ہے، وقت کا فاصلہ کتنا ہے، مدت کتنی ہے؟ تو فرمایا 40 سنة بینہما، 40 سنة، ان دونوں کے درمیان 40 سال کی مدت ہے. تو 40 سال کا بیچ میں ٹائم، درمیان میں فاصلہ ہے. سب سے پہلے کعبۃ اللہ، اس کے 40 سال کے بعد بیت المقدس یعنی مسجد اقصیٰ، یہ قائم ہوئی. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے.
और बिल्कुल सही हदीस है, इसमें आपने ये बयान फरमाया। अच्छा, अब ये जो है 40 साल का टाइम, ये कौन सी तामीर के दरमियान है? ये तामीर कई मरहलों में है, दोनों की, बैतुल्लाह की भी और मस्जिद अक्सा की भी, कई मरहल। एक तो बिल्कुल इब्तदाई तामीर है, सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम के हाथ से तो वो तामीर, फिर उसके बाद कई और मरहले आए। मशहूर तामीर जो हुई है जिसको तामीर खलीली कहते हैं, यानी बैतुल्लाह की तामीर, मशहूर तामीर तामीर इब्राहिमी है। और मस्जिद अक्सा की जो मशहूर तरीन कंस्ट्रक्शन है वो है तामीर सुलेमानी, वो सुलेमान अलैहिस्सलाम से मंसूब। अगर ये मशहूर तामीर ये मुराद ले ली जाए तो फिर ये हदीस हमारी समझ में नहीं आएगी, क्योंकि जो मशहूर तामीर है उसके दरमियान 1000 साल से ज्यादा का पीरियड है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब बैतुल्लाह को तामीर फरमाया तो उसके बाद 1000 साल से भी ज्यादा का अरसा गुजरा कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा को तामीर किया, और इस हदीस में 40 साल का जिक्र है। तो अब जो तारीख वगैरह नहीं समझेगा, खाली हदीस को सामने रखेगा और मशहूर बातें उसके जहन में होंगी, तो वो तो हदीस का इनकार कर देगा और कहेगा हदीस तो गलत है, यहाँ तो 1000 साल का फ़र्क है और हदीस में आए 40 साल का, तो वो कह देगा हदीस गलत है। नहीं, हमें ये देखना होगा, हिस्ट्री में जाना होगा कि इनकी असल तामीर कब हुई है।